وزیر اعظم جناب عمران خان اور کیا ڈی ڈی آئی ایس کی تقرری کا معاملہ جو ہے وہ حل ہو چکا ہے اس پہ کیا سرائیاں جاری ہیں اور یہ معاملہ مس ہینڈل کیوں ہوا اور خاص طور پہ اتنی حساس تقرریاں تھیں اور حکومت نے اس پہ غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کیوں کیا دوسری طرف اپوزیشن تنقید کا نشانہ بنا رہی ہے حکومت کو اور بار بار وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت اس قابل ہی نہیں تین سال ان کو ہو چکے ہیں اور تین سالوں میں انہوں نے عوام کو کچھ نہیں دیا مہنگائی بہت زیادہ ہو چکی ہے اور حکومت سے مہنگائی بھی کنٹرول نہیں ہو رہی اور پی ڈی ایم نے اب حکومت کے خلاف تحریک چلانے کا اعلان کیا ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس حکومت کو گھر جانا ہوگا دوسری طرف سندھ حکومت کے خلاف علی مادل شیخ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ سب سے زیادہ مہنگائی صوبہ سندھ میں ہے اور سندھ حکومت پچھلے 14 سال سے مسلسل حکمرانی کر رہی ہے اس صوبے میں وہ ہم پہ تنقید تو کر رہے ہیں لیکن سندھ کے عوام کو انہوں نے پتھر کے زمانے میں دھکیل دیا اور اب یہاں پہ شیعہ خوردن اوش کی جو قیمتیں ہیں وہ آسمان سے باتیں کر رہی ہیں کیا وجہ ہے خاص طور پہ جب اپوزیشن کی ہم بات کرتے ہیں اور اپوزیشن بھی اپنے دھڑوں میں تقسیم ہے اور پی ڈی ایم کے حوالے سے جب بات کرتے ہیں تو کیا پاکستان پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کا حصہ بنے گی چونکہ دو بڑے پاور شوز ہونے جا رہے ہیں اور ان پاور شوز سے کیا حکومت کو کوئی خطرہ ہے یا نہیں ان تمام ایشوز پہ بات کریں گے اور خاص طور پہ بات کریں گے کہ جو اس وقت اسلام آباد کی صورتحال ہے اور جو کیا سرائیاں ہیں حکومت اور سول حکومت اور عسکری قیادت کیا ایک پیج پہ رہیں یا نہیں ان تمام ایشوز پہ بات کریں گے ہمارے ساتھ معزز مہمان موجود ہیں ان سے بات کریں گے ہم اپنے مہمانوں کا تعارف میں آپ سے کروں گا لیکن اس سے پہلے کمرشل بریک Thank you.